کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تیسرے روزے کی ایک مسنون دعا لے کر فقیر برکاتی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ اس دعا کو آپ بھی سنیں، گھر والوں کو سنائیں، اور اس کی فیوز و برکات سے آپ سب تمام حضرات بہرامند ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم ارزقنی فیہ الذہن والتلبیہ وباعدنی فیہ من الصفاہتی والتنویہ واجعل لی نصیبا من کل خیر تنزل فیہ بجودک یا اجود الاجودین برحمتک یا رحم الراحمین۔